मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व आकिबतुल मुत्तकीन अस्सलातु वस्सलामु रसूल मुहम्मद व सहाबी अजमाइन रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलाम वालेकुम। तो नाज़रीन, हाज़रीन, सामीन, आज मुंतखब निसाब के जिस सबक का हम मुताला करेंगे, जिस उन्वान को हम पढ़ेंगे, वो है निफाक या मुनाफ़क़त, सूरह मुनाफ़िकून की रोशनी के अंदर। नफाक यानी मुनाफ़क़त क्या है, नफ़क़ा क्या है, ये कहाँ से लफ्ज़ निकला है और इसकी क्या निशानियाँ हैं, और मुनाफ़िकीन से बचने का तरीका या दिल में नफाक को ख़त्म करने का क्या तरीक़ेकार है, इन सारी चीज़ों के ऊपर हम सिलसिले सी रोशनी डालेंगे। लेकिन इससे पहले कि हम अपने सबक की तरफ बढ़ें, हम समझना स्टार्ट करें, इसको सुनने का आगाज़ करें, थोड़ा सा आपको कुरान पाक के असलूब को समझना होगा। फिर ये मुनाफ़क़त का या फिर निफाक का जो सब्जेक्ट है आपको क्लियरली समझ आएगा। बुनियादी तौर पर कुरान पाक के दो हिस्से हैं, एक मक्की दौर का, एक मदनी दौर का। मक्की दौर वो जो इनिशियली 13 साल में नाजिल हुआ, और मदनी दौर वो जो बाद में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हिजरत के बाद नाजिल हुआ। मक्की दौर के जो मुसलमान थे वो ईमान के अंदर मदनी मुसलमानों से निस्बतन ज़्यादा मजबूत, कवी थे और फोकस्ड थे। अगर आप स्टोरी को ज़हन में लाएं, थोड़ा सा अपने आपको 14 साल पीछे लेके जाएं, सिचुएशन और पिक्चर कैसी थी कि मक्का के अंदर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बेसत का ऐलान किया, नबूवत का दावा किया अल्लाह के हुक्म के मुताबिक, और तबलीग का आगाज़ किया। तो इनिशियली जो लोग भी मुसलमान हुए, जो भी लोग दायरे इस्लाम में दाखिल हुए, जिन्होंने भी कलमा हक पढ़ा, उनको इस बात का यकीन था और पता था कि इस कलमा हक पढ़ने के बाद हम पे बेइंतहा जुल्म ढाए जाएंगे और हमें ये सारे मुजालिम बर्दाश्त करने हैं। तो बेसिकली कलमा हक अपने साथ बेइंतहा फिजिकल जिस्मानी आजमाइशें लेकर आ रहा था। इवन कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ कुछ जगह मुकामात पे सोशल इकोनॉमिक बाइकआउट भी किया गया। ऐसी चीज़ें भी हमने देखी हैं, आपको तारीख पढ़ेंगे तो आपको इससे आइडिया हो जाएगा। हज़रत बिलाल को ज़हन में लाएं कि वो गुलाम थे और उनके ऊपर भारी भरकम पत्थर रख दिए जाते थे, कोयलों पर लटाया जाता था। आले यासिर, हज़रत यासिर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की सिचुएशन को ज़हन में लाएं, कैसे कैसे जुल्म हुए थे। ज़मीन में गाड़ कर आरे से जिस्म को दो हिस्सों में, दो टुकड़ों में कर दिया गया। तो ये जुल्म हुए मुसलमानों के ऊपर जब वो मक्का में थे, मजलूम थे, दबे हुए थे और उनको मजीद दबाया जा रहा था। तो जैसे जैसे हिजरत का वक्त करीब आता गया, नो डाउट कि दायरे इस्लाम में मजीद मुसलमान दाखिल होने लगे। मदीना से कुछ लोग गए, उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात देखी। अब जब आप मक्की दौर के कुरान का मुताला करेंगे तो उसमें आपको मुनाफ़क़त या निफाक ये चीज़ें नहीं मिलेगी, मुनाफ़िकीन से खिताब नहीं मिलेगा। क्यों? क्योंकि जो भी दायरे इस्लाम में दाखिल हो रहा है, कलमा हक पढ़ रहा है, वो एक सच्चे जज्बे के तहत पढ़ रहा है। उसको कुछ नहीं चाहिए और उसको पता है कि मेरे साथ अब बहुत बुरी होने वाली है। एज लॉन्ग एज आई एम लिविंग अंडर दीज रूलर्स, जो कुरैश थे और मुनाफिकीन और मुशरिकीन कुफार वहाँ पे हुक्मरान थे। लेकिन निस्बतन मदनी दौर के जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिजरत की, मदीना की तरफ गए, तो बहुत सारे लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अमली सीरत, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अमली सीरत से मुतासर होकर मुसलमान हुए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इखलाक का कोई भी मुकाबला नहीं है। फिर अल्लाह ताला ने जो तालीमात अपने नबी के ज़रिए पहुँचाई, उससे मुतासर हुए और कलमे हक में गिरोह तर गिरोह लोग दाखिल हुए। अब मदनी दौर के मुसलमानों ने वो आजमाइशें नहीं झीली हुई थी, क्योंकि वहां जाके रियासत का एक निज़ाम रखा गया, एक संगे बुनियाद रखा गया। मस्जिद कुबा बनी, पहली इस्लाम की पहली मस्जिद। तो उन लोगों को इस चीज़ का बिल्कुल भी आइडिया नहीं था कि ये मक्की दौर के जो मक्का में जो मुसलमान थे वो कौन कौन सी आजमाइशों से गुजर कर आए हैं। और अगर उनको पता था तो वो सिर्फ किस्से कहानियों की शक्ल में पता था, प्रैक्टिकली उन्होंने वो चीज़ें फेस नहीं की हुई थी। अब इम्पोर्टेंट चीज़ क्या है, अल्लाह ताला की सुन्नत है, अल्लाह ताला का तरीक़ेकार है। सूरह अनकबूत में जब हम पढ़ेंगे तो हमें वो चीज़ वाज़ेह हो जाएगी कि अल्लाह ताला अपने बंदों को आजमाता है। अब कलमा हक कह तो दिया ज़बान से, मुसलमान हो गए, दायरे इस्लाम में दाखिल हो गए, लेकिन क्या आप दिल से भी मुसलमान है कि नहीं? अल्लाह ने तो आजमाना ही आजमाना है। तो फिर एक सीविंग प्रोसेस स्टार्ट होता है। सीविंग मीन्स फिल्ट्रेशन का।
کہ جن کے دلوں میں نفاق ہوگا وہ اوپر آ جائیں گے، اور جو اس سیف سے، اس چھاننی سے گزر جائیں گے وہ پیورٹی کے ساتھ نیچے آ جائیں گے. جیسے ہم چائے بناتے ہیں نا، تو چائے کو بعد میں جتنی مرضی پک جائے لیکن اس کو چھاننی سے، پونی سے جس کو کہتے ہیں، اس میں سے گزارتے ہیں سیف سے، پتی اوپر آ جاتی ہے اور پیور چائے نیچے گر جاتی ہے. تو اب ہو رہا تھا سیونگ پروسیس سٹارٹ مدینہ میں. اب جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کر کر آئے تو انہوں نے دیکھا کہ یار یہ تو بہت سادہ انسان ہے. اب منافقین کا آغاز کیسے ہوا؟ جن کے دلوں میں تھا کہ ہم سردار ہیں، یہاں کے بڑے بڑے ہیں، رئیس ہیں، تو ہمارے بھی اوپر کچھ خاص کرم کرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، یا ہماری کوئی ایک ٹیکا بنا رہے، توجہ کا مرکز ہم بھی بنے رہے. یہ نہ ہو کہ وہی توجہ کا مرکز بن کے. تو نفاق کیسے ہوا آغاز؟ کہ مثال کے طور پر ہوتا یہ تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ممبر پہ آئے ہیں خطبہ دینے کے لیے، تو اس سے پہلے کوئی نہ کوئی ایک رئیس کھڑا ہو کے کہہ دیتا تھا کہ سارے لوگ خاموشی سے سنیں، یہ محمد رسول اللہ ہے، ان کی بات توجہ سے سنیں، اور اگر کسی نے ان سے بات کرنی ہو تو ذرا صبر کیجیے گا، یا میرے تھرو ان سے بات کریں. اس طرح کے لوگوں نے نا کہنا سٹارٹ کر دیا تاکہ ساری توجہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف نہ جائے، ان کا بھی کچھ نہ کچھ ٹیکا بنا رہے. تو یہ نفاق کا آغاز سٹارٹ ہوا. انہوں نے محسوس کیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پرسنالٹی تو بہت سٹرونگ ہے، سارے لوگ ان کی طرح ڈائیورٹ ہو رہے ہیں، ہماری تو حیثیت ختم ہو رہی ہے. تو جن لوگوں کے نے آزمائشیں نہیں جھیلی ہوئی تھیں ان کے دل سے پھر یہ چیزیں باہر آنی سٹارٹ ہوئی. پھر دوسرا سیونگ پروسیس کیا تھا؟ جہاد فی سبیل اللہ، اور جہاد کی بھی اعلیٰ نسل، قتال فی سبیل اللہ. غزوہ بدر، جتنی بھی غزوات ہیں، غزوہ بدر، غزوہ احد، غزوہ خندق، غزوہ تبوک، یہ ساری غزوات جو ہیں مدنی دور کی ہیں، مکی دور میں نہیں ہیں. جیسے ہی جہاد کا ذکر ہوتا، جہاد کے لیے پکارا جاتا، جو منافقین تھے یا جن کے دلوں میں ایمان ابھی بھی بین بین تھا، کبھی ہاں کبھی نہ، تو وہ گھبرا جاتے، پیچھے ہٹ جاتے، ہیلے بہانے بنانے لگ جاتے، دائیں بائیں دوڑنے لگ جاتے، چھپنے لگ جاتے. اور جن کے دلوں میں ایمان مضبوط تھا، جو ہجرت کر کے ساتھ آئے تھے، اور جنہوں نے مدینے میں بھی ڈنکے کی چوٹ پہ ایمان قبول کیا تھا، دار اسلام میں داخل ہوئے تھے، وہ ساتھ چل پڑتے. تو اب سیونگ پروسیس، تو یعنی ہر غزوے کے اندر، ہر غزوے سے پہلے کچھ نہ کچھ منافقین کی نشاندہی ہو جاتی تھی. کوئی لوگ پیچھے ہٹ جاتے تھے، کچھ گھبرا جاتے تھے، کوئی چھپ جاتے تھے، کوئی کسی اور جگہ پہ کاروباری سرگرمیوں میں بزی ہو جاتا تھا، کوئی والدین کا بہانہ، کوئی بچوں کا بہانہ، کوئی مال و دولت کا بہانہ، کچھ نہ کچھ چلتا رہتا تھا. تو ہر غزوے پہ ایک سیو لگی، ایک فلٹریشن پلانٹ لگا، اور وہاں سے منافقین علیحدہ ہوتے گئے، پیورٹی آگے بڑھتے گئی، منافقین علیحدہ ہوتے گئے، پیورٹی آگے بڑھتے گئی، منافقین علیحدہ ہوتے گئے اور پیورٹی آگے بڑھتے گئی. یعنی پیورٹی ساتھ پیور مسلمز، جن کے دل جو تھے ایمان سے مالا مال تھے. تو یہ سیونگ پروسیس. تو اس لیے منافقین سے ریلیٹڈ جو سبجیکٹس ہیں وہ آپ کو زیادہ ملیں گے مدنی دور کے اندر. اچھا، منافقین سے ڈائریکٹ خطاب بھی نہیں ہے. یا الذین آمنوا کہہ کے کہا گیا ہے، اے لوگوں جو ایمان لائے ہو. کیونکہ منافقین بظاہر تو ایمان والے تھے نا، وہ بظاہر تو اسلام کا، مسلمان ہونے کا دعویٰ ہی کر رہے تھے، لیکن دل میں ان کے نفاق تھا کہ ہم دل سے نہیں لائے. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم آئے مدینہ میں، تو اس کے سورہ آل عمران کے اندر آئی تھنک ایک واقعے کی طرف نشاندہی ہے کہ یہودی علماء، انہوں نے تو فوراً پہچان لیا تھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو. انہوں نے کہا کہ یار یہ تو بڑی جلدی پاور میں آ جائیں گے. پھر انہوں نے ایک ترکیب لڑی جس کا ذکر ہے کہ یہ دن میں صبح کے وقت اٹھ کے کچھ لوگ یہودی ایمان کا یا کلمہ حق پڑھ لیتے تھے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کہہ دینا، اور کہہ دینا کہ ہم مسلمان ہو گئے ہیں. اور شام کے وقت جیسے دن گزرتا تھا کچھ لوگ اس میں سے واپس چلے جاتے تھے کہ نہیں ہمیں یہ مذہب پسند نہیں آیا. تو انہوں نے یہ ترکیب لڑی. ہوتا یہ تھا کہ انہوں نے کہا کہ اس طرح لوگ سوچنے پر مجبور ہوں گے کہ یار ایک عالم، یہودی عالم صبح کے وقت کلمہ حق پڑھ رہا ہے اور شام کو کلمہ حق سے پھیر رہا ہے، تو اس کا مطلب کچھ نہ کچھ اس مذہب کے اندر کوئی نہ کوئی ایسی چیز ہے جو لوگوں کو متنفر کر رہی ہے. تو یہ بھی ایک چیلنج تھا جس کو فیس کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے. ہم سمجھتے ہیں کہ وہ دور بڑا آسان تھا کہ بس جنگیں ہو رہی ہیں، دل میں ایمان آ گیا، بس کٹنا لڑنا شہید ہو جانا. نہیں، وہ دور بڑا مشکل تھا، انتہائی مشکل دور تھا. ہمیں تو ایسے تھالی میں رکھ کے اللہ تعالیٰ نے مسلمان گھرانوں میں پیدا کر دیا ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے، ہمیں سمجھنا چاہیے. تو یہ تھوڑا سا بیک گراؤنڈ میں نے آپ کو بتا دیا، تو ہمیں یہ چیزیں سمجھنے میں آسانی ہوگی. اچھا، نفاق بیسیکلی کیا ہے؟ در حقیقت کیا ہے؟ ایمان کی کمزوری، جہاد فی سبیل اللہ سے کنی کترانے کا نام. جہاد کو اب ہم جب جہاد کہیں گے تو جہاد سے مراد جو ہے مسلسل کوشش، مجاہدہ جس کو ہم نے کہا تھا پہلے آنے والی پہلی پچھلی ویڈیوز کے اندر، قتال نہیں.
قتال تو جہاد کی ایک اعلیٰ قسم ہے نا، جب آپ جان لٹانے کے لیے نکل آتے ہیں. تو عام معنی کے اندر جس کے دل میں ایمان نہیں، یا پھر ایمان کی کمی ہے یا ایمان نہیں، لیکن وہ ایمان رکھنے کا دعویٰ کر رہا ہے زبان سے، وہ منافق کہلاتا ہے. یہ عام الفاظ کے اندر. ٹھیک. پھر سورہ بقرہ کے دوسرے رکوع کے اندر کچھ لوگوں کی نشاندہی ہوئی ہے، 3 قسم کے لوگ، کہ ایک وہ لوگ جو متقی ہیں، خدا ترس ہیں، اللہ تعالیٰ پہ بے حد ایمان رکھتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کے لیے ساری زندگی گزارتے ہیں. ایک وہ لوگ جو ہٹ دھرمی کا شکار ہے، یعنی وہ ایسے پکے ہیں کفر کی راہ پہ کہ وہ کہتے ہیں کہ ہم نے ایمان نہیں لانا، ہم نے کلمہ حق نہیں پڑھنا. اور تیسرے وہ لوگ جو بین بین ہیں، جن کے دلوں میں ایمان ہے بھی اور نہیں بھی، جو زبان سے اقرار کر رہے ہیں لیکن اس طرح پہ چلتے ہوئے آزمائشوں سے ڈر جاتے ہیں. تو یہ چیز چلتی آ رہی. تو یہ بین بین ہونے والا جو ہے نا، یہ بھی منافقت کا آغاز ہے، یا منافقین کی ایک نشانی میں سے ہے، کہ ہاں جو چیز ہمیں اچھی لگ رہی ہے ہم وہ اپنا لیتے ہیں، اور جو چیز ہمیں بری لگ رہی ہے، جو چیز ہمارے دل کو بھا نہیں رہی، اس حکم کو ہم رد کر دیتے ہیں. یہ منافقین کی نشانی میں سے ہی ہے. تو منافقین کا ظہور، یا پھر ان کی جو کہہ لیں کہ منظر عام پہ آنے کا سلسلہ سٹارٹ ہو گیا ہجرت کے بعد. جیسے جیسے جہاد کے حکم آتے رہے، مال اور اولاد کو خرچ کرنے کے احکامات آتے رہے، اور حکم آتا رہا کہ اللہ کی راہ میں نکلو، ہمت کرو، آگے بڑھو، لڑو، جان مال لٹا دو، تو ویسے ویسے منافقین کی نشاندہی ہوتی گئی اور وہ پیچھے پیچھے ہٹتے گئے. تو 3 درجے احادیث کی روشنی میں ملتے ہیں منافقین کی نشانیاں جو ہیں. پہلا کہ وہ جب بات کرے تو جھوٹ بولے. نمبر 2، جب وعدہ کرے تو وعدہ خلافی کرے. تیسرا، امانت میں خیانت کرے. تو یہ 3 نشانیاں جو ہے منافقین کی احادیث کی روشنی میں ہمیں ملتی ہیں. 2 چیزیں، ایک ہے نفاق اور ایک ہے ضعیف الایمان. ان میں فرق کیا ہے؟ نفاق تو ہو گیا کہ ایک شخص جھوٹ بولتا ہے، ٹھیک ہے، اور پھر اس جھوٹ پہ ہٹ دھرمی کے ساتھ اڑ جاتا ہے، اور پھر اس جھوٹ کو سچ ثابت کرنے کے لیے مزید جھوٹ بولتا ہے. یعنی جو 3 نشانیاں ہم نے پڑھی نا، کہ بات کرے تو جھوٹ بولے، امانت میں خیانت کرے، اور وعدہ خلافی کرے. یعنی وہ مانتا بھی نہیں کہ میں نے جھوٹ بولا ہے، میں نے غلط کام کیا ہے، اور پھر اس غلطی کو چھپانے کے لیے مزید غلطیاں کرتا رہتا ہے. یہ ہے نفاق، منافق کی نشانیاں. ضعیف الایمان سے مراد ہے کہ جس کا ایمان کمزور ہے، جو جھوٹ بولتا ہے یا پھر جو غلطی کرتا ہے، پھر اقرار کرتا ہے کہ میں نے غلطی کی، اور پھر اللہ تعالیٰ سے توبہ کرتا ہے، پھر غلطی کرتا ہے، پھر توبہ کرتا ہے. تو وہ اپنی غلطیوں کا اعتراف کرتا ہے. تو یہ ضعیف الایمان، کمزور ایمان والے کی نشانی. اور نفاق یا منافق کی نشانی جو ہے وہ یہ ہے کہ وہ جھوٹ بول کے، گناہ کر کے اس پہ اڑ جاتا ہے، بلکہ اس کو سچا ثابت کرنے کی کوشش کرتا ہے. تو نفاق جو قرآن پاک میں الفاظ ہیں، اس میں اس کے جو کچھ مطلب ایک اسم ہے اور ایک ہے فعل. جب نفاق فعل کے زمرے میں آ رہا ہے تو اس کا مطلب نکلتا ہے مر کھپ جانا، ٹھیک ہے، لٹ جانا، ختم ہو جانا، مر جانا. یعنی ہم جب کہتے ہیں وَأَنفِقُوا خَيْرًا لِأَنفُسِكُمْ، ٹھیک ہے، سورۃ تغابن میں الفاظ آئے ہیں، ٹھیک ہے، خرچ کرو، انفقو، ٹھیک ہے. نفاق یعنی لٹا دو اللہ تعالیٰ کے راستے میں. انفاق فی سبیل اللہ، اللہ کے راہ میں لٹا دو، مر جاؤ، کھپ جاؤ. اللہ تعالیٰ کی دین کی بلندی کے لیے اپنے آپ کو مٹا دو، اپنی ساری دولت مال اس میں لگا دو، یعنی خرچ کر دو. تو یہ فعل کے زمرے کے اندر. جب آئے گا اسم کے معاملے میں، نفقہ، نون فے قاف، تو عربی میں نفقہ کہتے ہیں گو کی سرنگ کو. گو سمجھتے ہیں؟ گو ایک جانور ہے، ٹھیک ہے، رپٹائل ہے، ڈریگن لیزرڈ کی طرح کا ہوتا ہے، جو زمین کے اندر رہتا ہے. تو گو کی سرنگ جو ہوتی ہے وہ 2 منہ والی ہوتی ہے منیمم، ٹھیک ہے. تو بیسیکلی نفقہ کہتے ہیں اس سرنگ کو جس کے 2 منہ ہوتے ہیں. 2 منہ سے مراد ہے کہ وہ ہمیشہ اپنے آپ کو بچا لیتا ہے، اپنے لیے ایک چور رستہ تیار رکھتا ہے. تو یہی منافق ہوتا ہے نفقہ، کہ وہ اپنے لیے ہمیشہ چور رستہ جو کہ جھوٹ کی شکل میں ہے وہ تیار رکھتا ہے. تو بعض اوقات گو جو ہوتا ہے اس کی سرنگیں آپس میں انٹرلنکڈ ہوتی ہیں، بہت سارے رستے ہوتے ہیں، تو وہ کوئی نہ کوئی جھوٹ بول کے
अपने आप को किसी ना किसी खतरे से बचा के निकल जाता है। तो यही मुनाफिक है। जब मुनाफिक पे मुश्किल वक्त आता है या आजमाइश आती है तो वो उन सुरंगों से, उन दो मुंह वाली सुरंगों की तरह अपने आप को कहीं ना कहीं से निकाल के बचाने में कामयाब हो ही जाता है। तो ये है नफका। जब इसम के तौर पे आ रहा है तो ये है वो मुनाफिक जो इंतहाई गंदी खसलत है, जो दोजख की तह में होंगे, जहन्नम के सबसे निचले दर्जे में होंगे, ये वो लोग हैं। ठीक है। तो ये मैंने थोड़ा सा लुबे लुबा भी बता दिया, पूरा इसमें कवर भी कर दिया जो हमारा टॉपिक था, सबक था। तो अब सबसे अहम चीज है कि इस नफका से या नफाक से, यानी इस चीज से कैसे बचा जाए। हदीस मुबारक याद करें कि तुम में से कोई शख्स उस वक्त तक मोमिन नहीं हो सकता जब तक अल्लाह की राह में वो चीज खर्च ना करे जो आपसे सबसे ज्यादा पसंद या अजीज है। ठीक है। तो इंसान इस दुनिया में क्या करता है, सारा वक्त माल और दौलत ही जमा करता रहता है। ये माल और दौलत के लिए इंसान ने सारी की सारी जो है ना, ये तो वो दो स्टार्ट की हुई है, औलाद को अपने ऊपर ले जाए अपने से, या फिर जो है इतना माल धन खर्च कर ले कि ऐशो आराम की जिंदगी गुजारे। लेकिन इंसान जितना माल इकट्ठा करता है उससे बावजूद उसके अंदर हिर्स और लालच बढ़ता जाता है, कमी नहीं उसमें आती। तो निफाक को खत्म करने का सबसे आसान तरीका है इन्फाक, खर्च करो। यानी अल्लाह की राह में वो चीज खर्च करो जो तुम्हें इंतहाई अजीज है। यानी अपने दिल को चैलेंज करो, अपने नफ्स को चैलेंज करो। ठीक है। अपने अंदर जो छुपी हुई जो मालो दौलत की रग़बत है उसको चैलेंज करो कि ये आज मैंने खर्च करनी है हर कीमत पर। फिर ही जाकर आपके दिलों में नफाक खत्म होगा और नफाक पर एक ठप्पा लगेगा कि नहीं अब ये खत्म हो रहा है, इसके बढ़ने के चांसेस नहीं है। लेकिन अगर आपका मालो दौलत में मोहब्बत बढ़ती जाएगी, जिस तरह ज़कात वगैरह लोग नहीं देते, छुपा लेते हैं मालो दौलत अपना, तो फिर ये निफाक जो है, ये जो मर्ज है बढ़ता चला जाएगा और ये मर्ज बहुत तेजी से फैलता है। एक मरतबा कोई शख्स इस मर्ज के हाथ चढ़ जाए या फिर दिल में फैल जाए, उतर जाए, तो फिर इसके रुकने का ये नाम नहीं लेता और ये इतनी तेजी से फैलता है कि इंसान को ले डूबता है। और कहाँ पे डूबेगा? जहन्नुम की तह में। 7 दर्जे है ना, सबसे सातवां सबसे निचला दर्जा जहन्नुम का, जब वो मुनाफिकीन के लिए। तो मुनाफिक कौन है? जो झूठ बोले, झूठ पे कायम रहे, हट धर्मी से कायम रहे, अपने आप को सच्चा साबित करने के लिए मजीद झूठ बोले। और ज़ईफुल ईमान वो है जिसका ईमान कमजोर है, जो इकरार कर लेता है हमें से गलती हुई है और अल्लाह के ताला की तरफ रुजू कर लेता है। मुनाफिक के मुख्तलिफ चेहरे होते हैं, वो अपने आप को बचाने में झूठ बोल के कामयाब हो ही जाता है। तो मुनाफिकत से बचने का तरीका, निफाक से बचने का तरीका है इन्फाक, खर्च करना, अल्लाह ताला की राह में जद्दोजहद करना, आगे बढ़ना, माल और दौलत को लगा देना। तो ये था एक मुख्तसर सा सबक, मुख्तसर सा टॉपिक जिसको आज हमने डिस्कस किया। इंशाल्लाह अगले सबक के साथ दोबारा हाजिर होंगे, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।